سوال، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کس وقت اور کہاں نزول فرمائیں گے؟ جواب، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے جامع مسجد دمشق کے شرقی مینارے پر صبحوں کے وقت نزول فرمائیں گے جبکہ نماز فجر کی اقامت ہو چکی ہوگی۔ بہار شریعت، حصہ ایک، جلد ایک، صفحہ 122۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔